لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل مقام شيعة الحق عليا وصيرهم لخليله إبراهيم في ذلك الاسم السميع والصلاة والسلام والتحية والإكرام على المبعوث بالحق نبيا والمصطفى بالرسالة النجية العبد المؤيد والرسول المسدد والنبي الممجد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة فاتحة كتاب التكوين خاتمة مصحف التدوين سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أعلام الورى ومصابيح الدجى وأمان لأهل السرى الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم والشاكين فيهم والمنحرفين عنهم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون صلوات بر محمد وعلى ارشاد حضرت حدیث ہے قرآن مجید میں خدا باقی اور لا یزال اور خدا حی لا یموت قادر مطلق اپنے بندوں کو راز بقا سکھا رہا ہے باقی رہ جانے کا گر اپنے بندوں کو سکھا رہا ہے اور پہلے اپنے بندوں کو ان کی حیثیت ان کی اوقات ان کی ناپائیداری کا احساس اور ادراک بھی کرا رہا ہے کہ تم کیا ہو اور ہم کیا چاہتے ہیں کہ تم کیا ہو جاؤ چنانچہ ارشاد ہوا کہ ما عندکم ینفد دیکھو اے میرے بندو جو تمہارے پاس ہے وہ خرچ ہو جائے گا ختم ہو جائے گا فنا ہو جائے گا وینش ہو جائے گا کل عدم ہو جائے گا وما عند اللہ باق اور جو اللہ کے پاس ہے جو عند اللہ ہے وہ باقی ہے اس کو بقا ہے اس کو پائیداری ہے اس کو استواری ہے اس کو ہمیشگی ہے جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گا فنا ہو جائے گا مگر جو اللہ کے پاس ہے ما عند اللہ باق
यानी बाकी, जो इंदल्लाह है, जो अल्लाह के पास है वो बाकी है। अगर तुम अपने को बका से हमकिनार करना चाहते हो, यानी बाकी रहना चाहते हो, आपकी सलामती के लिए एक सलावात पढ़ने पर मोहम्मद, जो तुम्हारे पास है वो खर्च हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, फना हो जाएगा। वमा इंदल्लाहि बाक, और जो अल्लाह के पास है, जो इंदल्लाह है, उसको बका है, उसको पायदारी है, उसको इस्तिवारी है, उसको हमेशगी है। वो फना नहीं होगा, वो खर्च नहीं होगा, ख़त्म नहीं होगा, कल अदम नहीं होगा। अब अगर अपने को बाकी रखना चाहते हो तो हमसे अलग रह के बाकी नहीं रह सकते। अगर तुम अपने को बाकी रखना चाहते हो और अपने मुतअल्लिकात वजूद को, जो तुमसे मंसूब चीज़ें हैं, जो हमने तुमको अता की हैं नेमतें, खुद अपने को और उन सब को अपने से मंसूब चीज़ें जो तुम्हारे काबू, तुम्हारे पास जो हमने दी हैं, अगर इन्हें बाकी रखना चाहते हो तो इनको अपने जिंदाने वजूद से आज़ाद करो और अपने हिसारे वजूद से इन्हें आज़ाद करके हमारे हवाले कर दो, हमारे हवाले कर दो। यानी यह कि फकत मंजिले बंदगी पे ठहरे न रहो, बल्कि हमारे कुर्ब और मोहब्बत की फजाओं और खलाओं में, इरफान के उफकों में परवास करते करते इतने करीब हमारे आ जाओ कि बंदगी से परवास करके मंजिले सुपुर्दगी में आ जाओ। एक सलावात पढ़े माशाल्लाह। मुझे मालूम है कि शम्मा हर रंग में जलती है सहार होने तक। जाहिर है कि मैं उन आकाओं का जिक्र करना चाह रहा हूँ, मगर कुरान की आयात के हवाले से करना चाह रहा हूँ। तो अब ज़रा सा माशाल्लाह इल्मी फहम और ज़ौक़ रखने वालों के लिए ये खिताब है। बाकी न सताइश की तमन्ना, न सिले की परवाह। ये दो तीन बार हो चुका और इस मजलिस में नहीं हाजिर हो सका। एक साल लॉकडाउन की वजह से नहीं आ सका, दूसरे साल किसी गलत फहमी की वजह, इस साल भी हो गई थी। मैंने उत्तराखंड में जैनपुर, जो यहाँ से 600 किलोमीटर है, वो वादा ले लिया। और अगर वहाँ वहाँ 27 और 28 थी, ये मौलाना आलिम भाई हमारे बरादर बुज़ुर्ग निहाल रिजवी साहब, इन लोगों का फ़ोन 7 जनवरी को पहुँचा जब बंगलौर में था, और वहाँ इन्होंने ये अर्ज़ मुद्दा किया। मैंने उज़्र किया कि झारखंड का, वहाँ उत्तराखंड का वादा है। तो इन्होंने कहा हमने तो पिछले ही साल आपसे ज़बानी कहा था कि अभी से लिख लीजिए। हमने कहा बीच में कोई बात ना हुई। तो अब इन लोगों की मोहब्बतें, मुरव्वत और इस मजलिस को पढ़ने का मुझे भी बड़ा इश्तियाक था और दो दो बार नहीं आ सका था, लिहाजा मैंने उनको 27-28 के बजाय 26-27 किया और 28 यहाँ दिया। लेकिन जो 27 को 600 किलोमीटर दूर मजलिस पढ़ रहा हो उत्तराखंड में, वो सुबह 12 घंटे 10 घंटे के अंदर अंदर यहाँ कैसे आए? तो अब मैंने वो जो मोजज़ात होते हैं, जो जाकिरों को अल्लाह अता करता है, वो दिखाया मैंने कि मैं बाई कार गया ताकि ट्रेन से आकर लेट होकर परेशान ना हो, प्रोग्राम ना ख़राब हो। तो कार से गया 550 किलोमीटर और कार से 600 किलोमीटर आया। एक मिनट के लिए झपकी नहीं मारी कि ड्राइवर साहब को जगाए रखना है और आपकी खिदमत में है। कुर्बा गए वफा में मानिंदे तीर आया। चुनांचे इन बातों का एहसास रहे, आपको कोई तरस खाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके काबिल कोई बात, कोई इल्मी बात, कोई नुक्ता और आकाओं की कुछ खिदमत उनके जिक्र की हो जाए तो बस इंशाल्लाह हम आपके लिए दुआ करें, आप हमारे लिए। एक सलावात पढ़ें और बात को शुरू करें। तो खुदा ए बाकी और कादिर मुतलक अपने बंदों को बाकी रह जाने का गुर और राज़े बका सिखा रहा है।
اور پہلے بندوں کو ان کی حیثیت بتا رہا ہے کہ ما عندکم ینفد، جو تمہارے پاس ہے، جو تم سے منسوب ہو کر تمہارے حصار جامع مقید ہو کے رہ جائے وہ ختم ہو جائے گا، فنا ہو جائے گا، وینش ہو جائے گا، خرچ ہو جائے گا، اس کو پائیداری نہیں ہے، اس کو استواری نہیں ہے، اس کو بقا نہیں ہے۔ وما عند اللہ باق، اور جو اللہ کے پاس ہے، جو عند اللہ ہے وہ باقی ہے۔ اب اگر اپنے اور اپنے متعلقات وجود اور اپنے سے منسوب نعمتوں اور اشیاء کو منزل بقا سے ہمکنار کرنا چاہتے ہو تو ان کو اپنے حصار جامع مقید نہ رکھو، بلکہ بندگی سے پرواز کر کے منزل تسلیم و سپردگی میں آ جاؤ، یعنی ہمارے حوالے جب کر دو تو ہم باقی ہیں، تو ہم اب ضمانت بقا لیتے ہیں۔ توجہ، ہاتھ کا طالب ہوں، اس لیے کہ اگر تیرا یہ قطرہ وجود ہمارے دریائے عظمت سے الگ رہا تو قطرے کا مزاج ہی یہ ہے کہ یہ قطرہ بے مایا و ناچیز اگر دریا سے جدا رہے تو یا تو سنگلاخ پتھر کی چٹانوں کے اوپر اپنے وجود کو کھو دے گا، یا تمازت آفتاب اسے بھاپ بنا کر اڑا لے جائے گی۔ مگر اگر یہی قطرہ بے مایا و ناچیز اگر کسی دریا میں جا کے ضم ہو جائے تو اب قطرے کو اپنے بقا کی فکر نہیں کرنی ہے، بلکہ جب تک وجود دریا ہے تب تک وجود قطرہ ہوگا۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ تو آ ہمارے حوالے کر کے دے، یہ وجود ہم ہی نے دیا ہے، یہ نعمتیں ہم ہی نے دی ہیں، مگر ہم نے تجھے اختیار دیا ہے، تجھے ہم نے عقل دی ہے، تیرے فانوس سے ذہن میں چراغ عقل کو روشن کیا ہے، تجھے اچھائی اور برائی کی تمیز دی ہے، تیرا امتحان لیا ہے، اس لیے اختیار دیا ہے، عقل بھی دی ہے، خواہشات بھی دی ہیں۔ اب میں چاہتا ہوں، میں نے تجھے فنا کے لیے نہیں پیدا کیا ہے۔ ایہا الانسان خلقتک للبقاء لا للفنا، اے انسان میں نے تجھے بقا کے لیے، باقی رہنے کے لیے پیدا کیا ہے، میں نے تجھے فنا ہونے کے لیے نہیں پیدا کیا ہے۔ مگر اتنا یاد رہے کہ میں، آپ لوگ دیکھ لیں ادھر ادھر، ایک بات جما لیں تو ہم بات کو شروع کریں، دس منٹ ڈسٹربینس میں گزر رہے ہیں۔ میرا گزارش ہے کہ آپ آگے آ جائیں، ورنہ لوگ ادھر سے آ کے بیٹھ رہے ہیں اور سب ان کو دیکھتے ہیں اور میرے جملے کا قتل ہو جاتا ہے۔ ایک صلوات پڑھیں اور ایسا ماحول بنائیں کہ جیسے مجلس سنی کا زید پور میں بھی یہ سب بتانا پڑے گا۔ ہمیں کیا کوئی گاؤں ہے وہ والا کہ جہاں نئے نئے شیعہ ہوں؟ ایک صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد۔ اے انسان، میں اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ میں آپ کا وقت بچانے کے لیے روانی سے پڑھنا چاہ رہا ہوں، مگر بالکل اسی طرح سے آمادہ رہے کہ میرا ایک لفظ بھی آپ سے مس نہ ہو۔ اے انسان، ما خلقتک للفنا، میں نے تجھے فنا کے لیے نہیں بلکہ خلقتک للبقا، میں نے تجھے باقی رکھنے کے لیے پیدا کیا ہے۔ میں نے اس کائنات کو باقی رکھنے کے لیے نہیں پیدا کیا ہے، ہاں یہ تیرے لیے بنائی ہے میں نے، یہ کائنات میں نے اپنے لیے نہیں بنائی ہے، یہ ساری کائنات میں نے تیرے لیے بنائی ہے اور تجھے میں نے اپنے لیے بنایا ہے۔ میں نے تجھے اپنے لیے بنایا ہے، چنانچہ تجھے باقی رکھنا چاہتا ہوں۔ اور اب جو تجھ سے منسوب چیزیں ہیں، جو ان کو بقا کے لیے نہیں بنایا ہے اولاً و بالذات، مگر جو تجھ سے منسوب ہے، اگر اپنے سے منسوب اشیاء اور نعمتوں کو بھی اپنے وجود کے ساتھ ہمارے حوالے کر دے تو ہم اس کو باقی رکھیں گے۔ ہم تجھے اپنے صفات جلال و جمال کا آئینہ انعکاس بنانا چاہتے ہیں۔ میں تجھے ایسا بندہ خدا نما بنانا چاہتا ہوں کہ اپنے آئینہ وجود میں میرے صفات جلال و جمال کے جوہر ایسے جذب کر کے، ایسے منعکس کر کہ میرا دھوکہ تیرے اوپر ہونے لگے۔ اب یہ تیرا کام ہے کہ ایک سجدہ کرنا اور فرق بتا دینا کہ میں کون ہوں اور تو کون ہے۔ میں نے تجھے بقا کے لیے پیدا کیا ہے، یہی سبب ہے کہ کائنات میں ہر شے کے وجود کے دو مراحل ہیں، ایک مرحلہ حدوث و ابتدا ہے، ایک مرحلہ انتہا اور بقا ہے ہر شے کے۔ اور یاد رہے کہ وجود میں لانا ہی وجود، اسٹارٹنگ، ابتدا، بگننگ، کبھی نہیں تھا اور ہو گیا، یہ مرحلہ وجود اور ابتدا اور حدوث ہے۔ مرحلہ بقا یہ ہے کہ ہے تو کب تک رہے گا، باقی رہے گا نہیں رہے گا، کون باقی رکھے گا، کس کے
وسیلے سے باقی رہے گا, کس کی قربانیوں سے باقی رہے گا, کیا ہدف ہوگا, کیا مقصد ہوگا, بقا کا کیا غایت ہوگی, کیا غرض ہوگی, کیا ریزن ہوگا. یہ دو مراحل ہیں, توجہ ہے کہ نہیں ہے. ایک مرحلہ ہے حدوث و ابتدا ہے, بگننگ سٹارٹنگ, ایک مرحلہ ہے انتہا اور بقا ہے. اور یہ یاد رہے کہ وجود میں لانا آسان نہیں ہوتا ہے, کسی بھی شے کو وجود میں لانا آسان, یعنی نہیں سے ہاں ہے, نہیں تھا اور ہو گیا, یہ آسان نہیں, یہ بہت دشوار مرحلہ ہے. مگر وجود میں لانے سے زیادہ دشوار یہ ہوتا ہے کہ وجود میں لانے کے بعد اسے باقی کیسے رکھا جائے. توجہ ہے, یعنی وجود میں لانا دشوار ہے, اس سے زیادہ دشوار ہے کہ وجود میں لانے کے بعد باقی کیسے رکھا جائے. کوئی مسجد ہو, کوئی امام باڑہ ہو, کوئی چیریٹی ہو, کوئی رفاہی تنظیم ہو, کوئی انجمن ہو, کوئی خدمت خلق کا ادارہ ہو, کوئی چیریٹی ہو, امام باڑہ, مسجد, کالج, یونیورسٹی, حوزہ, مدرسہ, وجود میں نہیں ہے مگر وجود میں لانا آسان نہیں ہوتا. یہ کچھ مجاہد ہوتے ہیں جو بلا خوف ملامت آگے بڑھ کے جرات رندانہ دکھا کر قومی اور دینی خدمت کے لیے کوئی چیز محنتیں کر کے وجود میں لاتے ہیں. اتنا مشکل ہوتا ہے کہ سازشوں کے جال بچھے ہوتے ہیں, لوگ سمپاشی کرتے ہیں لوگوں کی سماعتوں میں کہ چندہ نہ دینا کھا جائے گا, ڈونیشن نہ دینا خاندان پروری کرے گا, یہ چندہ نہ دینا یہ کھا جائے گا. حقیقت میں وہ حسد کر رہے ہوتے ہیں, ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ اگر یہ کام و کارنامہ اس نے انجام دے لیا تو اس کو راز بقا مل جائے گا, اس کو سراز بقا مل جائے گا, یہ باقی رہ جائے گا, یہ چلا جائے گا, مگر اس کے ارادے باقی رہیں گے, اس کے ادارے باقی رہیں گے, اس کی نیتیں باقی رہیں گی, اس کی آرزوئیں باقی رہیں گی, نتیجتاً یہ باقی رہے گا. تو باقی رکھنا جو ہے وہ اور دشوار ہے, جبکہ وجود میں لانا ہی آسان نہیں ہے. انسان کو لے لیجئے, ایک مرحلہ وجود و حدوث ہے, ایک مرحلہ بقا اور انتہا ہے. وجود میں لانا بھی بہت مشکل ہے, مگر وجود میں لا کے انسان کی پرورش کر کے اسے بقا سے ہمکنار کرنا بہت مشکل ہے. یہی سبب ہے کہ اللہ نے انسان کے وجود میں دو وسیلے رکھے, باپ کو بھی ذمہ دار وجود بنایا اور ماں کو بھی بنایا, مگر بقا کا رازدار اور ضامن باپ کو نہیں بنایا, دادا کو نہیں بنایا, بلکہ ماں کو بقا کا ضامن بنایا. کہ باپ اپنا فریضہ ادا کر چکا اور یہ شکم کے دبیس تہرے تاریخ پردوں کے اندر وہ جو قطرہ بے مایا اور ناچیز جو انسان کے وجود کا پہلا مرحلہ ہے بشکل نطفہ, کسی کو خبر نہیں ہے کہ شکم مادر میں کیفیت جنین کیا ہے. ایک خالق جو ہے وہ محرم راز جنین ہے, ایک اس کی قدرت قیومیہ لگی ہوئی ہے جو فرض ربوبیت ادا کر رہا ہے, ایک خالق ہے کہ جو فرض ربوبیت ادا کر رہا ہے. یعنی دبیس پردوں میں تاریخ شکم کے تہرے پردوں میں فقط خالق جانتا ہے کہ بچے پہ میرے بندے پہ کیا گزر رہی ہے, کن کیفیتوں سے, کن حالات و کنڈیشن سے گزر رہا ہے. ایک رب ہے اور ایک پرتب ربوبیت ماں ہے, ایک محرم فطرت ماں ہے, ایک نباز فطرت ماں ہے جو شکم میں ارے کیفیت جنین کی رازدار ہے. اور مزہ تو یہ ہے کہ ہر کیفیت سمجھ رہی ہے بچے کی, نہ آنکھوں سے دیکھنے کی محتاج ہے, جیسے خدا سمیع و بصیر ہے وہ بغیر آنکھوں کے دیکھے ہوئے ہر چیز دیکھ رہا ہے. اللہ نے جسے راز بقا کا ضامن و ذمہ دار بنایا اسے آنکھ کا محتاج نہیں بنایا, وہ ماں بغیر آنکھوں سے دیکھے بچے کا حال شکم میں جان رہی ہے. اب سمجھ میں آیا کہ اللہ جب کسی وجود کی بقا کا ذمہ دار کسی کو بناتا ہے تو وہ آنکھ اور کان کا محتاج نہیں ہوتا. تو ایک انسان کی بقا کا ذمہ دار ماں ہے جو آنکھ کی محتاج نہیں ہے, تو جو کائنات کے وجود اور بقا کے ذمہ دار ہیں کیا انہیں آنکھوں کی ضرورت ہے کائنات کا حال جاننے کے لیے؟ خالی واہوانی صلوات بھی. اللہ
ایک اور صلوات سے نوازے پر محمد و آل محمد. توجہ فرما رہے, یعنی اللہ جیسے راز بقا کی ضمانت بناتا ہے, اسے اتنی قدرت دیتا ہے کہ وہ آنکھوں کا کان کا محتاج نہیں ہوتا. اب بڑی خاص توجہ, میں نے کہا ہر شے کے وجود کے دو مراحل, ایک مرحلہ حدوث و ابتدا, ایک مرحلہ بقا اور انتہا. تو جب ہر وجود کے دو مرحلے ہیں, ابتدا انتہا, حدوث و بقا, تو پھر اللہ کے دین کے بھی دو مراحل ہوں گے. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ ایک اسلام کا وجود ابتدا ہے, ایک اسلام کا وجود انتہا ہے. یعنی ایک مرحلہ وجود و حدوث ہے, ایک اسلام کا مرحلہ بقا ہے. اب ذرا سا آیت کا سہارا لے, اللہ کیا فرما رہا ہے, ادھر توجہ. ما عندکم ینفد, جو تمہارے پاس ہے وہ فنا ہو جائے گا. وما عند اللہ ہے با, جو عند اللہ ہے, جو اللہ کے پاس ہے, جو اللہ سے جڑ جائے, منسوب ہو جائے, عند اللہ مقام عندیت پہ آ جائے, وہ باقی ہے. کیونکہ ہم سے منسوب کر دیا, میں باقی ہوں, میں باقی رکھوں گا. تو جو بعد میں مقام عندیت پہ آ جائے, اللہ کہتا ہے اسے باقی رکھوں گا. اب اگر کوئی وجود شروع ہی سے مقام عندیت پر ہو, بھائی میرے ساتھ ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ کا دین اسلام کیا ایسا ہے کہ بعد میں مقام عندیت پہ آیا ہو, یعنی کسی اور نے بنایا ہو اور وہ اللہ کے حوالے دین بنا کے کر دے, اللہ ایکسپٹ کر کے ویریفائی کر دے کہ آج سے ہم نے یہ دین تمہارے لیے پسند کر لیا جو تمہارا بنایا ہوا ہے. اسلام کا یہ مرحلہ نہیں ہے, بلکہ اسلام کی ابتدا کیا ہے؟ خود اللہ قرآن نے بتا رہا ہے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام. بھئی اب بھی میرے ذہین و پڑھے لکھے مجمع نے دونوں آیتوں کا نہ ملایا. ان الدین عند اللہ الاسلام, جو عند اللہ دین ہے وہ اسلام ہے. اور اللہ بقا کا فارمولا بتا چکا کہ جو عند اللہ ہے وہ باقی ہے. تو جو بعد میں عند اللہ کی منزل پہ سپردگی پہ آ جائے وہ بھی باقی. تو اللہ کا دین تو اللہ ہی کا بنایا ہوا ہے, وہ شروع ہی سے مقام اندیت پر ہے. تو جو اندیت کے مقام پہ آ جائے وہ باقی. اور اللہ کا دین اسلام تو شروع ہی سے عند اللہ ہے. لہذا اسلام, توجہ کا طالب ہوں, اسلام کے بقا کا ٹینشن کسی ملا کو نہیں لینا ہے. اسلام کی بقا کہ کیسے باقی رہے گا, کسی مولانا صاحب کو نہیں لینا ہے. یہ اللہ کا دین ہے, عند اللہ ہے, اسے باقی رہنا ہے. بھائی بقا کا ٹینشن تم نہ لو. اگر گفتگو کرنی ہے تو اس پر گفتگو کرو کہ اسلام کیسے باقی رہا, اسلام کن کی قربانیوں سے باقی رہا, اسلام کن کی جانفشانیوں سے باقی رہا, اسلام کنہوں نے اپنے کو برباد کر کے اسلام کو آباد کر لیا. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ ایک صلوات پڑھیں بر محمد وآل محمد. تو آگے عرض کرو, ایک مرحلہ حدوث سے ابتدا اسلام کا ہر شے کی طرح, ایک مرحلہ انتہا و بقا. اب یہ میرا خاندانی مجلس سننے والا مجمع کہ جن کو اس سرزمین پر تقریباً 1000 سال ہو گئے ہیں قم سے آئے ہوئے, آپ سے پرانا کوئی سادات کا خاندان نہیں ہے ہندوستان میں. کوئی جتنی بھی پھیکا کرے, سمجھے, یہ درباری تاریخوں کے پھیکو جو ہیں یہ حقائق میں تاریخی تحریف کر رہے ہیں, وہ کیا کرے, ہمیں سب معلوم ہے. ہم بیسیوں پشتے زبانی گنا دیں گے, ہمیں کوئی کیا بتائے گا؟ توجہ ہے؟ چنانچہ آپ اپنے معیار کو برقرار رکھیں. میں نے عرض کیا بڑے اہم مراحل پیش کرنا چاہ رہا ہوں مناسب وقت میں. ہر شے کے وجود کے دو مراحل, تو اسلام کے بھی دو مراحل. ایک اسلام کا وجود ہے حدوث, حدوث ہو مرحلہ حدوث ہو ابتدا اسٹارٹنگ ہے. ایک اسلام کا مرحلہ انتہا اینڈ مرحلہ بقا ہے.
اب یہ جملہ سنبھال لے, میں نے خاندانی کہہ کے اس لیے آپ کو بیدار کیا کہ اسلام کے مرحلہ وجود کا نام ہے نبوت. یوں کام نہیں چلے گا گردن ہلانے سے. اسلام کے مرحلہ وجود و حدوث اور ابتدا کا نام ہے نبوت, اور اسلام کے مرحلہ بقا کا نام ہے امامت. نہیں, وہ استقبال عمومی نہیں ہوا اس جملے کا جتنی گہرائی اس میں ہے. ایک صلوات پڑھے پر محمد و آل محمد. پھر سے جملہ دوہرا کے آگے بڑھنا چاہ رہا ہوں, اسی کی ذرا سی تشریح ہے. اسلام کے مرحلہ وجود و حدوث و ابتدا کا نام ہے نبوت. یہ نبیوں کا کام ہے کہ اسلام کا فاؤنڈیشن رکھے, بنیاد رکھے. عند اللہ جو دین, علم خدا, علم مکنون غیب الہی میں, جو علم خدا میں اس کا قانون تو اس کے علم میں ہے. کوئی مخلوق ہو نہ ہو, اس کا علم, اس کا قانون تو تھا. وہ منصوبہ مشیت تھا کہ آدم اور اولاد آدم کے لیے کون سا دین, کون سا قانون, کون سا وے آف لائف, کون طریقے زندگانی ہوگا. یہ کہتا ہے دین خدا اسلام کہلاتا ہے. تو اللہ کے علم اور اللہ کے حکم اور اذن سے اسلام کی بنیاد رکھنا, یہ نبی, پہلے نبی کا کام ہے. جو پہلا بشر بھی ہے, پہلا نبی بھی ہے. یہ مرحلہ وجود ہے. اسلام کے وجود کے جو مجاہد ہیں, محاذ وجود کے مجاہد ہیں انبیاء. وجود کا جو فرنٹ ہے, اس کے ویریئر ہیں انبیاء مرسلین. یہ اسلام کا مرحلہ ہے, حدوث و وجود و ابتدا ہے. اور امامت اسلام کا مرحلہ بقا ہے. یہ اماموں کا کام ہے کہ دین خدا کیسے باقی رہے گا. توجہ ہے. چنانچہ آدم سے لے کر آگے بڑھتا رہا مرحلہ, ہر نبی اپنے حصے کی خدمت وجود اسلام, یعنی وجود کے داخلی مراحل جو انٹرنل اسٹیجز ہیں اسلام کی, اس پر ہر نبی کام کرتا رہا. اور جب جانے لگا تو اپنی محنتوں کو چھوڑ کے جا رہا ہے, اور کسی نہ کسی لائق وارث اور کسی نہ کسی کمیٹڈ سکسیسر کے حوالے, یعنی اپنا جیسا ذمہ دار. یعنی ایک نبی جانے نہ پائے, اگلا نبی آ جائے. یہی سبب ہے کہ آدم نے جو وجود اسلام کی بنیاد رکھی, جب جانے لگے تو فکر لاحق ہوئی کہ یہ وجود کی محنتیں برباد نہ جائیں. چنانچہ اللہ سے وارث مانگا. اسی لیے اگلا نبی جو آدم کا بیٹا ہے, ان کا نام ہی ہے ہیبت اللہ شیس. یہ نسلن بہ نسلن, بادہ نسلن, نبوت نبیوں سے ہوتا ہوا اسلام اپنے داخلی مراحل کو طے کر کے کمال اور تکمیل کی طرف بڑھ رہا ہے, کمپلیشن کی طرف. یہی سبب ہے کہ ہر نبی کی نظر خاتم الانبیاء پر بھی ہے, کہ جس کے ہاتھ پہ دین مکمل ہونا ہے. صلوات پڑھیے پر محمد و آل محمد. اب جب مکمل ہو جائے تو فکر بقا ہوتی ہے. جو آدم سے خدمتیں زحمتیں چلی تھیں, وہ محمد کے ہاتھ میں مکمل ہونا چاہتی ہے. جب منزل تکمیل آ جائے تو فکر بقا ہوتی ہے. بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے. جب منزل کمال آ جائے تو فکر بقا ہوتی ہے. اور جب مکمل کر کے کوئی اپنے ادارے اور مشن کو چھوڑ کے جا رہا ہو تو اسے بڑی تشویش ہوتی ہے, بڑی فکر بقا ہوتی ہے کہ کیا ہونے والا ہے میرے بعد. ایسا نہ ہو کہ میری محنتیں رائے گاہ ہو جائیں. توجہ ہے کہ نہیں ہے. میں نے عرض کیا کہ نبوت ہے اسلام کا مرحلہ وجود, امامت ہے اسلام کا مرحلہ بقا. وہ نبیوں کا کام ہے, یہ اماموں کا کام ہے. یہی سبب ہے کہ جب وجود مکمل ہو گیا, تقریباً مکمل تھا, یاد رہے اگر انتظام وجود کیا جائے اور انتظام بقا نہ کیا جائے تو وجود زندہ نہیں رہے گا.
और अगर वजूद जिंदा न रहे तो उकला को हक है ये ताना देने का कि गोया आपने वजूद का कोई काम ही न किया। अरे कहाँ है मेरा मजमा? मैं ये कह रहा हूँ अजहान आली जरा आगे ले चले। मैंने कहा वजूद जो है उसको मुकम्मल कर दिया जाए मगर इंतजाम बका न किया जाए, छोड़ के चला जाया जाए लावारिस, तो बका का इंतजाम ना हो तो वजूद मर जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो उकला को ताना देने का हक है कि जब आप बका का सलीका ना था, जब बाकी रखने की हैसियत न थी तो वजूद तो खत्म हो गया, और जब खत्म हो गया तो गोया आपने पैदा ही ना किया। भाई मेरे जुमले किसी आयत के तर्जमे तक जा रहे हैं कि नहीं? अफसोस यह कि मुझे झिझों के कहना पड़ रहा है। तवज्जो, इस्लाम का मरहला है वजूद है नबूवत और रिसालत, इस्लाम का मरहला है बका है इमामत। वजूद मुकम्मल हो इंतजाम में बका ना हो तो ताना देने का हक है अकलमंदों को कि गोया आपने वजूद का कोई काम ही ना किया इसलिए कि वजूद खत्म हो गया। अब भाई यही तो लहजा मैदान कदीर में अल्लाह का अपने रसूल से है। आए मरहले वजूद के बहुत बड़े सबसे बड़े मुजाहिद, या अय्युह रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफअल फमा बल्लगत रिसालता। ऐ साहिबे रिसालत, ऐ सैयदुल मुरसलीन, ऐ वो के जो महाज वजूद का सबसे बड़ा सबसे कमिटेड मुजाहिद है, जिसके हाथ पर आदम से लेकर ईसा तक की मेहनतें तबलीगें जाफेशानियां वजूद इस्लाम अपने दाखिली मराहिल को तय करते हुए जिसके हाथ पर मुकम्मल हुआ जाता है, अल्लाह करा ऐ रसूल पहुंचा दीजिए वो हुक्म कि जो आपको कभी माजी में दिया जा चुका है, यानी अली को बहैसियत इमाम और वली और दीन की बका का जामिन मुअय्यन कर दीजिए, अपॉइंट कर दीजिए। और अगर आपने ऐसा न किया, अरे तर्जमा कर रहा हूं, वह इल्लम तफाल यानी अली को इमाम अपॉइंट करके इस्लाम की बका का इंतजाम इस्लाम का फ्यूचर सिक्योर न किया, फमा बल्लगत रिसालता, तो आपने रिसालत का कोई काम ही न किया। यानी जब इंतजाम बका न किया तो गोया वजूद का भी कोई काम न किया। एक और सलावत से नवाजने पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। बस इस मरहले तक आपको लाना था और यहाँ पे ठहर कर कुछ बड़ी अहम बातें आपकी खिदमत में अर्ज करना चाह रहा हूँ। अगर तारे समात न टूटे और मैं यार समात जिस बुलंदी पर आ चुका है उससे नीचे न जाए, तवज्जो, वो नबूवत का काम है इस्लाम का वजूद, इस्लाम की बका ये इमामत का कमिटमेंट और जॉब है। चुनांचे नबी और इमाम का फर्क सुन ले, शायद ये मेरी तलाश किसी काबिल हो। नबी का काम है दीने खुदा को लाकर अल्लाह से रिसीव करके उम्मत तक पहुंचा के तबलीग करके अमल करके अमल करवा के तमाम तफसील और तावील और तशरी और अहकाम और फलसफे शरीयत वगैरह वगैरह सब बयान करके पहुंचा के मुकम्मल करके छोड़ कर चला जाना। नबी दीन लेके नहीं जाता, नबी दीन को उम्मत के दरमियान छोड़ के जाता है। पहुंचना ही ना चाहें आप तो मैं जबरदस्ती कैसे पहुंचाऊं। किसी हदीस का तर्जमा था ये भी, सरकार
नबी दीन ले के नहीं जाता बल्कि छोड़ के जाता है। पढ़ दीजिए जौहर मियां वो हदीस जिसकी तरफ इशारा है। नबी का काम दीने खुदा को अल्लाह से रिसीव करे ले, चाहे जमीन पे रह के बवसील है वही या बसील है जिब्राइल, यहीं रह के दीन को ले। गारे हिरा वही अव्वल इकरा बिस्मे रब्बिकल लज़ी खलक खलकल इंसान मिन अलक इक़रा व रब्बुकल अकरमुल लज़ी अल्लमा बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम। ये वही अव्वल है सूरह इकरा की इब्तिदाई आयतें। नबी गार में है, गारे हिरा में अल्लाह का पैगाम आ रहा है, जिब्राइल लेके आ रहा है। कभी जिब्राइल भी वसीला नहीं है बल्कि डायरेक्ट अल्लाह की वही है, हॉटलाइन पर डायरेक्ट वही कल्ब रसूल पे आ रही है जहां जिब्राइल भी वसीला नहीं है। और सबसे सख्त यही वही होती थी कि जिसमें पैगंबर पसीने पसीने हो जाते थे। फिर से दोहराऊं, नबी का काम है दीन खुदा को अल्लाह से लेकर रिसीव करके, चाहे जमीन पे रह के अल्लाह से ले बवसीले वही, चाहे मेराज की तन्हाइयों में कोई बहुत अहम दीन का रुकन वहां जाकर लेकर आकर पहुंचाए। इशारे हैं, चंद लोगों का बोल देना ही काफी है कि मैं कह गया एक बात। तवज्जो है, अल्लाह से रिसीव करके चाहे यहीं रह के ले, चाहे कोई बहुत अहम दीन की बात हो वहां से जाके लाए। मगर नबी का काम है कि दीन खुदा को अल्लाह से लेकर यहीं या जाकर लाए, पहुंचाए, फैलाए, बयान करे, अमल करे, अमल करवाए, दीन खुदा को मुकम्मल करके मोहर लगाकर ले जाना नहीं बल्कि उम्मत में छोड़ कर चला जाना। भाई यही तो हदीस सकलैन कह रही है। मैं यही इशारा कर रहा था, काश के आप दो मिनट पहले हदीस सकलैन तक पहुंच गए होते। मैंने कहा नबी दीन खुदा को वापस लेके जाता नहीं है बल्कि छोड़ के जाता है। इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन किताब अल्लाह व इत्रती अहल बैती मा इन तमस्सकतुम बिहिमा लन तज़िल्लू बादी अबदा व अन्नहुमा लन यफ्तरिका हत्ता यरदा अलैयल हौस। जो मरहला बका है दीन का, हौस कयामत महशर। तवज्जो है कि नहीं है, यानी नबी दीन खुदा को लेके नहीं जाता बल्कि छोड़ के जाता। इन्नी तारिकुन तर्क, जैसे कोई गुजर जाए दुनिया से तो कहते हैं कि ये उसका छोड़ा हुआ मालो मीरास, ये उसका तरका है। नबी कह रहे हैं मैं छोड़ के जा रहा हूं लेके नहीं। दो मोटी मोटी दीन की बातें पैकेजेस, एक किताब खुदा जो लफ्जों का लिखा हुआ बोला हुआ कानून है वही तरती अहला बैठी, और एक अल्लाह के दीन का प्रैक्टिकल और अमली कानून है वो मेरे इतरा तो अहले बैत हैं। आ जाइए मौलाना वरना ये नुक्ता भी जाएगा। एक सलावत पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलामत रहे। बेचारे अकेले पढ़ रहे हैं सलावत, बहुत संजीदा है आप लोग माशाल्लाह, बड़ी मुंतशिर सलावात है। अरे मिलजुल के पढ़िए, ये नारा भी सब नहीं लगा रहे। एक ऐसा नारा लगाइए कि जैसे अली के शिया और हुसैन के आजादार नारा लगाते हैं, कम से कम नबी का काम है दीन खुदा को ला के पहुंचा के फैला के छोड़कर चला जाना।
नबी दीन खुदा को लेके नहीं जाता। हदीस सकलैन गवाह है कि मैं छोड़ के जा रहा हूँ, ये बोलता हुआ कानून, लिखा हुआ कानून, ये अमली कानून, ये किताबुल्लाह, ये इत्रती, ये कुरान सामित, ये कुरान नातिख, एक कुरान है, उसकी तशरीह और तफसील और तावील और मानी, वो अल्फाज के छिलके हैं, ये मानी के गूदे, ये मुकम्मल दीन पैगंबर कह रहे हैं इन्नी तारकुन, मैं छोड़ के जा रहा हूँ। तो जनाब ए उम्मत के तबलीग के ठेकेदारों सुनो, नबी का काम दीन खुदा को लेकर जाना नहीं है, बल्कि नबी दीन खुदा को पहुंचाकर फैलाकर मुकम्मल करके छोड़कर जाता है। और इमाम का काम है कि दीन खुदा को बचाकर हिफाजत करके हर गुमराही से, हर बिदअत से, हर मिलावट से, हर इम्प्योरिटी से बचाकर, हर कीमत पे बचाकर, अपने को बर्बाद करके बचाकर, अपने नस्लों को कत्ल करवा के बचाकर, ये इमाम का काम है कि दीन खुदा को हर कीमत पर बचाकर यहां से मैदान कयामत तक ले जाना। सलामत रहो। मैं ये कोई भरतू के अल्फाज और ये अपनी कोई ईजाद बंदा नहीं है, सब कुरानी हकायक है। मुझे तो शौक है कि आप आगे आगे चले मुझसे, ताकि मैं रिवर्स गियर में ना हूं कि आपका टाइम ना खराब हो। नबी का काम है दीन खुदा को पहुंचा के छोड़ के चला जाना। इमाम का काम है कि दीन खुदा को हर इम्प्योरिटी, हर गुमराही, हर जलालत, हर बिदअत से बचाकर ऐसे हिफाजत करे कि सुबह कयामत तक दीन खुदा रह जाए, चाहे बहुत थोड़े से हो मानने वाले। दीन की असली शक्ल न बिगड़े, चाहे अकलियत वाले हो। अब भी नहीं पहुंचे, तवज्जो है कि नहीं है। इमाम का काम है दीन खुदा को बचा के हिफाजत करके हर तरह की कुर्बानी देकर यहां से मैदान कयामत तक अल्लाह के दीन को ले जाना। मैं इसलिए दोहरा रहा हूं कि बहुत संगीन जुमला है कुरानी, अगर आप संभाले। इमाम दीन खुदा को कयामत अरसा महशर तक ले जाता है। यही सबब है कि कयामत में हिसाब और किताब नबी के साथ नहीं होगा, बल्कि इमाम के साथ होगा। सलामत है, वहवा से बेहतर है कि इसी जोश में सलावात पढ़ लिया करिए। बच्चों बच्चों अपने लोहे पेशानी, बल्कि लोहे कल्ब पे ये लिख लो, लोहे अकायद पे लिख लो कि नबी, नबी मरहले वजूद इस्लाम का नाम है नबूवत, मरहले बका है इस्लाम का है नाम इमामत। नबी का काम दीन को लाके पहुंचा के छोड़ के चला जाना। इमाम का काम है कि दुनिया से हर कीमत पर दीन की असल शक्ल को बचाकर यहां से कयामत तक ले जाना। इसीलिए कुरान में अल्लाह फरमा रहा है कि यौमा नदऊ कुल्ल उनासिन बे इमामहिम। अरे है हबीब, वो वक्त याद कीजिए जब हम तमाम इंसानों को उनके इमाम के साथ बुलाएंगे। हश्र नबी के साथ नहीं, हश्र इमाम के साथ होगा। अब जिसे चाहो इमाम बना लो, याद रहे कि क्या हश्र होगा।
सलामत रहे, खाए पिए सोए नाश्ता किए हुए, माशाल्लाह चेहरों की जिला से लग रहा है कि कोई टेंशन नहीं है। यहाँ तो रात की मजलिस पढ़ के 12 बजे बैठकर 9:30 बजे बगैर आँख यूं किए हुए आ रहा हूँ, उसके बाद भी अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी आवाज़ से ज्यादा भारी हमारी आवाज़ है। माइक न भी हो तो हमारी आवाज़ इतनी है, मजा लीजिए। इमाम का काम है कि हर कीमत दीन खुदा को बताकर बच्चों इधर तवज्जो, इधर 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 इधर। अरे वो जो आ रहे अपनी जगह जानते हैं, आप उनको नजरों से ताकुब करके उनकी जगह तक बिठाने न जाया करें। सलावात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद, यही सब कहने में टाइम जाया होता है, मगर क्या करूं, तबीयत मेरी चुलबुली है और चाहता हूं कि मेहनत सुबारत हो जाए, आपका वक्त जाया ना हो, वरना ये तंबू कनात वाली हिंदी मीडियम वाली मजलिसें हैं, समझ में आ रहा है। हाँ, मैं चाहूं तो मैं रोज एक असरा पढ़ूं, मगर आपकी समातों की तोहीन है अगर आपके सामने इल्मी और कुरानी हकायक न पेश किए जाए। और मदरसा प्रोडक्ट मौलवियों को चाहिए इसी लेवल पे मजलिस पढ़े, वरना सहमे इमाम खाने का कोई फायदा नहीं है। सलावात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। तवज्जो है कि नहीं है, बेदार है, तो जरा सा आगे बढ़ूं, अभी तो बड़ी संगीन बातें मचा रहा हूं, कम वक्त के अंदर कंप्रेस करके आप तक पहुंचाऊं। इमाम का काम है दीन खुदा को हर कीमत पर बचाकर, इतना कमिटेड है इमाम, होता है इमाम कि हर गुमराही हर दलालत हर मिलावट हम प्योरिटी हर बिदात, अब समझ में आया कि आपके मौला का एक लकब यासुबुद्दीन क्यों है। अभी मेरा मजमा उस तरह से कनेक्ट नहीं हो रहा है, मैं कह रहा हूं या तो आप आइए मैं उतर जाऊं, कोई साहब बैठ के मजलिस पढ़े अगर पढ़ सकते हो, और अगर वैसी नहीं पढ़ सकते तो फिर कद्र कीजिए और सुनिए, एक सलावात के अलावा कुछ नहीं चाहिए। अली का नाम क्या है, मौला ने फरमाया, अकायद और यहां ने फरमाया, अली अंत सिद्दीकुल अकबर व अंत फारूकुल आजम व अंत यासुबुद्दीन व अंत अमीरुल मोमिनीन ला यकूलुहा अहद इल्ला कज़्ज़ाबुल अव मुफ्तरी। ऐ अली तू ही सिद्दीक अकबर है, ऐ अली तू ही फारूक आजम है, ऐ अली तू ही अमीरुल मोमिनीन है, ऐ अली तू ही यासुबुद्दीन है, कोई भी इस इन अलकाब को तेरे नहीं चुराएगा, और जो चुराएगा वो पक्के सिरे का क्या होगा, लपालिया मुफ्तरी फेकू, या आप वाला फेकू नहीं, 1400 साल पहले भी बड़े बड़े फेकू पैदा हुए थे। सलावात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। अली ये तुम्हारे अलकाब बस वही चुराएगा जो कज़्ज़ाब बहुत ज्यादा झूठा, यानी पल्ले सेरे का झूठा, और मुफ्तरी फेकू, भाई इससे अच्छा तर्जमा नहीं है, उल्टी सीधी हांक रहा हो, इफ्तरा परदाजी कर रहा हो, अब समझ में आया। अरे ये अमीरुल मोमिनीन का लकब भी आसान नहीं है, अरे छठे इमाम से किसी उनके सहाबी सुबह सुबह जोश है मबद्दत और मोहब्बत में आके कहने लगे इमाम सादिक से अस्सलाम अलैका या अमीरुल मोमिनीन, तो मौला ने कहा खामोश हो जा, ये लकब मखसूस है मेरे जद से, गो के हम सब अमीरुल मोमिनीन है, मगर अपने जद अमीरुल मोमिनीन के एहतराम में हम अपने को कहलाते नहीं, क्योंकि अल्लाह और रसूल ने हमें मना किया है कि यह लकब अली का है। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। इमामत भाई, इमामत खान दीन खुदा को हर मिलावट से हर इंप्योरिटी से हर नजासत से हर गुमराही से बिदअत से जलालत से बचाकर हर कीमत पर मैदान महशर तक ले जाना, इसीलिए अकायदो जहां ने कहा या अली तेरे मखसूस अलकाब में एक ये भी है कि तू यासुबुद्दीन है, या असूब
ये ऐन सीन वाव बे यासूब, यासूब किसे कहते हैं? शहद की मक्खी का जो छत्ता होता है मक्खियों का, जिसे नहल कहते हैं। शहद की मक्खियां सूरह नहल भी है। उस छत्ते का जो सरदार होता है, जो अमीरुन नहल होता है, जो अमीरुन नहल होता है उसे यासूब कहा जाता है। उसका काम क्या होता है? वो मजदूर नहीं होता, वो शहंशाह होता है। वो छत्ते के बाहर मुआयना करता है, उसकी छत्ते पे नजारत भी होती है, विलायत भी होती है। उसकी छत्ते पे नजारत भी होती है, विलायत भी होती है। उसकी जिम्मेदारी ये रखी है अल्लाह ने। और शहद की मक्खी पर भी वही नाजिल होती है। मौलाना साहब तो बहुत परेशान होंगे, हम तो आले मोहम्मद के लिए कहते हैं कि जहरा के पास फरिश्ता आता था, तो कहते हैं कि ये खत्म नबूवत के कायल नहीं है, फरिश्ता तो नबी के बाद आना बंद हो गया। अल्लाह तो कह रहा है कि हमने शहद की मक्खियों पर भी वही की है। मौलाना साहब ये लिए खत्म नबूवत को, अरे खत्म नबूवत का अकीदा तो अपनी जगह, नबूवत इंसान से शहद की मक्खी की तरफ ट्रांसफर हो गई, आपको खबर ही न हुई हाफिज जी। सलावात पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। उस यासूब का काम क्या होता है? माशाल्लाह बड़ी मोहब्बत से आप सुन रहे हैं। वो शहद की मक्खी का, वो जो अमीरुन नहल होता है, बादशाह शहंशाह, उसका काम, उसका जॉब ये है कि वो बुयूत के बाहर, बुयूत उन नहल के बाहर, बैत उन नहल के बाहर वो बैठा रहता है। शहद की मक्खियां जाती हैं, फलों का रस, फूलों का रस, जूस वो लेकर आती हैं। वो फौरन जो है, जो उस छत्ते का बाब होता है, इशारे कर रहा हूं हर जुमले में, जो दरवाजा बाब पर खड़ा हुआ है अमीरुन नहल, वो जब तक के टेस्टिंग नहीं कर लेता, तब तक के किसी भी मक्खी को बैत में एंट्री नहीं देता। अल्लाह ने उसे एक टेस्टिंग किट भी दी है। वो पहले टेस्ट करता है कि कहीं जहर तो लेके नहीं आ रही है कोई मक्खी, कहीं तो नजिस जूस और रस तो लेके नहीं आ रही है, कहीं पॉइजन कोई जहरीला तो कोई मिलावट तो नहीं है, कोई नजासत तो नहीं है, कोई जहर तो नहीं है, कोई कॉन्स्पिरेसी तो नहीं है, घर में दाखिल होने के लिए कोई साजिश तो नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि कहीं से भेजी गई हो। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अब तो मैं खुद मजा ले रहा हूं, आपका इंतजार कर चुका। माशाल्लाह, उसके पास एक जो है वो टेस्टिंग किट है और वो उसको टेस्ट करती है। अगर हर चीज महफूज है किसी साजिश से, तो जब तक वो मोहर तस्दीक ना लगा दे, मक्खियों को बैत में एंट्री नहीं मिलती जब तक के वो वेरीफाई ना कर दे। और अगर कोई जहरीला मवाद मिला, अगर कोई जहरीला या नजिस मवाद मिला, तो वो यूं ही नहीं छोड़ता अमीरुन नहल, जैसे यासूब कहा जाता है, यासूबुन नहल, बल्कि अल्लाह ने उसे एक आलाए कत्ताला भी दिया है, एक
قتل کرنے والا انسٹرومنٹ بھی دیا ہے منافق مجرموں کے لیے. اگر سازشی کوئی مکھی پکڑی گئی تو وہ اس آلہ قتالہ سے دو نیم کر دیتا ہے. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ اسے یاسوب النہل کہتے ہیں. پیغمبر نے کہا علی تو یاسوب الدین ہے. اس کے مطلب علی کے ہوتے ہوئے اللہ کے دین میں کوئی ملاوٹ نہیں کر سکتا ورنہ پکڑا جائے گا, اور نہیں مانے گا تو مار کھائے گا. صلوات در محمد و آل محمد. ایک اور صلوات سے نواز دے, ایک اہم منزل تک سے گزار کے رحمت ہے تمام. سلامت رہے, سلامت رہے. سوچئے گا جو نتائج آپ کے حوالے کر رہا ہے. نبوت اسلام کا مرحلہ حدوث و وجود و ابتدا, امامت اسلام کا مرحلہ انتہا و بقا. نبی کا کام دین خدا کو لا کر پہنچا کے چھوڑ کے چلا جانا, امام کا کام دین خدا کو ہر قیمت پر بچا کر میدان قیامت تک لے جانا. اب یہ بڑے اہم اہم جملے جو فقط سرخیاں ہیں اور آپ کس کس کی تصدیق کریں گے, یہاں نہیں گھر جا کے بیٹھ کے سوچئے گا کہ روانی میں یہ طالب علم کیا کیا بول گیا. توجہ کا طالب ہو. اللہ نے ختم نبوت کے خانے میں سنیں امامت کی کیا اہمیت ہے اور یہ کیوں امامت سنت بقائے دین خدا ہے. اللہ نے ختم نبوت کے خانے میں علی کی امامت کو بلا فصل کیوں رکھا؟ ایک جملہ اور کہہ دوں تاکہ اور مربوط ہو جائے آپ کا ذہن. ختم نبوت کے عقیدے کی سب سے بڑی دلیل ہے علی کی امامت بلا فصل. امامت کیوں راز بقا ہے؟ امامت کی کیوں اہمیت ہے دین خدا میں؟ کیوں قدیر میں وہی کے تیور بدلے تھے؟ یہ سب اہمیت کیوں ہے وہ سنیں. ختم نبوت کے عقیدہ یعنی یہ کہ پیغمبر کے بعد کوئی اور اگلا نبی نہیں ہوگا. کس کے پاس اس کی دلیل ہے؟ کس کی اوقات ہو تو آگے بڑھ کے کہے کہ ہم دلیل ہیں. دلیل تو نہ پیش کر پایا, کوئی ذلیل ضرور ہوا. عقیدہ ختم نبوت کی یعنی محمد کے بعد اب کوئی اللہ کا نبی نہیں, نبوت ختم, امامت رسالت ختم, یہ عقیدہ ختم نبوت ہے. اس کی سب سے بڑی دلیل علی کی امامت بلا فصل ہے. میں کیوں کہہ رہا ہوں یہ؟ کون علی جو ہر منزل اور ہر معیار اور ہر فضیلت پاپ میں محمد کے معیار اور اسٹیٹس کا انسان. اختتامی مراحل پہ کم سے کم نتیجہ آپ سلیقے سے لے لیں. توجہ ہے. کون علی تاریخ گواہ جو ہر مقام و منزل, ہر فضیلت, ہر کرامت, ہر بزرگی, ہر اونچائی, ہر شرف میں محمد کے لیول کا, ان کے اسٹیٹس کا انسان. ہر فضیلت محمد میں علی برابر کے شریک. میں دلیلیں دے دوں آپ کو. ہر جگہ شریک محمد, ہر جگہ سایہ محمد, عالم نور میں شریک محمد, عالم اجساد و بشریت میں شریک محمد, عالم نور میں شریک محمد. سب آیتیں, سب حدیثیں, سب دینی اشارے ہیں. اگر آپ ساتھ ساتھ چلے بلکہ آگے آگے, عالم نور میں برابر کا شریک محمد. انا و علی من نور واحد. کون علی؟ اب تو سمجھ میں آیا. عالم نور میں شریک محمد, عالم جسد میں شریک محمد, ابتدا میں شریک محمد, انتہا میں شریک محمد, اصل میں شریک محمد, نسل میں شریک محمد, آبا اور اجداد میں شریک محمد, جدات و امہات میں شریک محمد, اصلاب شام خاک میں
اسلاب آبا اور اجداد کی، اسلاب شام قات میں شریک محمد، ارحام مطہرات میں شریک محمد، ابتدا انتہا میں شریک محمد، ارے خاندان میں شریک محمد، قبیلے میں شریک محمد، عشیرے میں شریک محمد، عشیرے میں شریک محمد، خون میں شریک محمد، لحم میں شریک محمد، شجرے میں شریک محمد، ارے شجرے میں شریک محمد، انا وعلی من شجرۃ واحدہ، ہم اور علی ایک ہی شجرے سے ہیں، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ علم شریک محمد، حلم میں شریک محمد، عصمت میں شریک محمد، ابتدا انتہا میں شریک محمد، سفر میں شریک محمد، حضر میں شریک محمد، مکے میں شریک محمد، مدینے میں سایہ محمد، توجہ ہے؟ مسجد میں شریک محمد، محراب میں شریک محمد، محراب میں شریک محمد، صلاح میں شریک محمد، قیام میں سایہ محمد، رکوع میں سایہ محمد، رکوع میں شریک محمد، رکوع میں شریک محمد، سجود میں شریک محمد، قیام میں شریک محمد، قعود میں شریک محمد، ادائے زکات میں شریک محمد، مسجد میں شریک محمد، محراب میں شریک محمد، منبر میں شریک محمد، منبر میں شریک محمد، منبر میں شریک محمد، ہے کہاں ہے بھائی؟ ارے اپنی تاریخ کا تو لحاظ کرے، صلوات پر محمد و آل محمد، قبیلے میں شریک محمد، عشیرے میں شریک محمد، صلاح میں شریک محمد، زکاة میں شریک محمد، جہاد میں شریک محمد، جلوت میں شریک محمد، خلوت میں شریک محمد، بزم اصحاب میں شریک محمد، خلوت ازواج میں رازدار محمد، بزم اہل بیت میں شریک محمد، زیر کے سائے عصمت شریک محمد، زیر کے سائے یمانی شریک محمد، محور آیہ تطہیر میں شریک محمد، جلوت و خلوت میں شریک محمد، سفر و حضر میں شریک محمد، عالم خواب میں شریک محمد، عالم بیداری میں شریک محمد، ارے بستر میں شریک محمد، بستر میں شریک، اب بھی نہیں پہنچے شب ہجرت تو یاد ہوگی، ارے بستر میں شریک محمد، فرش خاکی پہ سایہ محمد، عرش اولا پہ شریک محمد، سدرۃ المنتہا پہ شریک محمد، حجاب نور پہ شریک محمد، کعبہ قوسین پہ شریک محمد، دنا فتح دلہ پہ شریک محمد، اور معراج میں تو ایسا ہم نے دیکھا سایہ محمد کہ جس میں محمد ادھر کھڑا تھا سائے کی آواز ادھر سے آ رہی تھی، ایک اور مل جل کے صلوات سے نواز دے، زحمتیں تمام کرنے کی طرف آ رہا، ہر منزل میں شریک محمد، ہر فضیلت میں شریک محمد، ہر کرامت میں شریک محمد، عصمت میں برابر سے شریک محمد، عرش فرش تک شریک محمد، خلوت معراج میں شریک محمد، یہ سب آپ نے سنا، اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی فضیلت، کوئی کرامت، کوئی منزل، کوئی موطن، کوئی بلندی، کوئی بزرگی، کوئی ایسی منزل بچی ہی نہیں ہے کہ جہاں پر علی محمد کے برابر سے شریک اور حصہ دار اور پارٹی سے پینٹ نہ ہو۔ اب سن لو جوانوں، بزرگ تو مجھ سے زیادہ قابل ہیں، علماء کا تو کچھ کہہ ہی نہیں سکتا، مگر تم تین ایجر جوانوں سن لو، اب محمد کے اسٹیٹس اور معیار کا علی ہے انسان، اب سمجھ میں آیا کہ اللہ نے کیوں ختم نبوت کے خانے میں امامت علی کو بلا فصل ملا کر ختم نبوت کے خانے میں علی کی امامت کو اللہ نے بلا فصل ملا کر اس لیے رکھا کہ بیچ میں کوئی جھوٹا نبی گھسنے نہ پائے۔ صلوات پڑھنے پر محمد و آل محمد، سلامت رہے۔ ایک اور مل جل کے ویسی صلوات لگا دے جو آپ کی پہچان ہے، ماشاءاللہ، پھر تو
دونوں اختتامی مراحل ہیں وہ مجلس کا یہ نچوڑ آپ کی خدمت میں ضرورت ہے امامت امامت کیوں اللہ کے نزدیک اتنی اہمیت ہے کیوں ولایت کے اعلان پر اللہ کا لہجہ مشیت کا لہجہ اس حبیب سے روڑ ہوا کہ جس کے احترام میں کبھی اس کا نام بھی اللہ نے نہ لیا کبھی یا محمد نہ کہا یا حبیب یا طہٰ مزمل مدثر القاب سے پکارا انوار کے القاب عالم نور کے عالم جسد کے مگر لہجہ کیوں بدلا یہ اہمیت عبادت یہ کسی مولانا کی ایجاد نہیں ہے بلکہ مولاناؤں کے مولا محمد کے مولا اللہ یہ اللہ کا حکم ہے تو کیوں سنو امامت علی کی اہمیت کیا ہے علی محمد کے ہر منزل پہ اسٹیٹس کا ان کے معیار کا انسان ہر جگہ پیرلل پیرلل نظر آ رہا ہے اس لیے علی ختم نبوت کی سب سے بڑی دلیل ہے پھر سے جملہ سنیں اور آگے بڑھ جاؤں دو تین جملے اور ہیں اسی لیول کے اور بات تمام اللہ نے ختم نبوت کے خانے میں ہدایت کا ایک خانہ ہے افراد بدلتے رہے خانہ نہیں گیا آدم خانے میں ہدایت کے بیٹھے نبی کی حیثیت سے خانہ ہدایت کر رہا آدم کو ان کے بیٹے شیز حضرت اللہ نے ریپلیس کیا اور بلا فضل پچھلا جانے نہ پائے اگلا ہادی آ جائے یا بشکل نبی ہو یا بشکل رسول اب یہ آخری نبی ہے نبی اور رسول تو آنا نہیں تو یہ کیسے یقین ہو کہ محمد کے بعد کوئی نبی نہیں اسی لیے اللہ نے ختم نبوت کے خانے میں علی کی امامت کو بلا فصل اس لیے رکھا کہ بیچ میں کوئی جھوٹا نبی کوئی پھیکو گھسنے نہ پائے بھئی یہاں تک آپ کی سماعتیں آ گئی تو ایک اور جملہ ایک زینہ اوپر جیسے ہی کوئی محمد کے بعد رسالت اور نبوت کا جھوٹا اعلان کرے علی اپنی وزنی شخصیت محمد کے وزن کی شخصیت لے کے سپر بنا کے آگے بڑھے اس جھوٹے دعویٰ داران نبوت کے سامنے اور عین اللہی آنکھوں سے اس بے ہنر بے کمال مجہول النسب جھوٹے اور جاہل کو عین اللہی آنکھوں سے گھور کے دیکھ کے کہیں کہ اپنی اوقات میں رہے میں جملہ پورا ہو جائے جیسا ہی کوئی نبوت کا دعویٰ کرے آگے علی بڑھے کہیں اپنی اوقات میں رہے جب محمد کے بعد ان کے معیار کا انسان میں جب آقا کے بعد نبی نہیں ہو تو کسی ایرے غیرے کی کیا اوقات جب آقا دو جہاں کے بعد ان کے معیار کا انسان میں نبی نہیں ہوں تو کسی مجہول النسب بے ہنر بے کمال عیب دار کی حیثیت کیا ہے کہ میرے ہوتے ہوئے نبوت کا دعویٰ کرے بس جملہ سنیں اور بات تمام اس کا مطلب یہ ہے کہ جب علی کے ہوتے ہوئے محمد کے بعد کوئی نبی نہیں ہو سکتا تو علی کے ہوتے ہوئے محمد کے بعد کوئی خلیفہ کیسے ہو جائے گا جب علی کے ہوتے ہوئے محمد کے بعد کوئی نبی نہیں ہو سکتا تو علی کے ہوتے ہوئے کوئی صاحب خلیفہ کیسے ہو جائیں گے اور یہی تو حدیث منزلت ہے یا علی اما تردان تکونا منی بے منزلت حارون من موسیٰ الا انہو لا نبی بعدی اے علی کہ اس بات پہ خوش نہیں ہو کہ تم کو مجھ سے وہی نسبت ہے جو حارون کو موسیٰ سے تھی بس فرق یہ ہے کہ وہ دونوں بھائی نبی تھے مگر ہم دونوں میں ایک نبی ہے میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے تو منزلت کا اس نسبت کا مطلب کیا ہوا اگر محمد کے بعد کوئی نبی ہوتا تو علی ہوتے اور جب محمد کے بعد علی نبی نہیں ہے تو کسی کی حیثیت کیا ہے کہ وہ نبی ہو اور جب علی کے ہوتے ہوئے کوئی نبی نہیں ہو سکتا تو علی کے ہوتے ہوئے کوئی امام کیسے ہوگا خلیفہ کیسے ہوگا اس کا مطلب ہوا کہ سب سے بڑی دلیل ختم نبوت کی علی کی امامت ہے بس صلوات پڑھیں زحمت تمام
एक और सलावत सलावत ये है इस्लाम की बका का सवाल, ये है इमामत अली, वो है इस्लाम का मरहला हुदूस इब्तिदा नबूवत, ये है इस्लाम का मरहला बका। वजूद का काम करके अगर इंतजाम बका ना हो तो वजूद खत्म हो जाता है। और ताना देते हैं उकला के आपने वजूद का कोई काम ही ना किया। गदीर में जो आयत हमने पढ़ी वो पहली आयत यही कह रही है कि अगर अली को दीन का मुहाफिज बना के आपने इंतजाम बका ना किया तो कोई कार्य रिसालत ना किया, यानी वजूद ही का काम ना किया मेरे इस्लाम का। दीन मुकम्मल हो जाए मगर इंतजाम बका ना हो तो मुकम्मल होने की सनद नहीं दी जाती, इसलिए कि जब जिंदा ही न रहेगा तो सर्टिफिकेट दे के क्या होगा। और अगर इंतजाम बका हो जाए तो अब मुकम्मल होने की सनद दी जाती है कि बका का इंतजाम हो गया। भाई यही तो इकमाल दीन की आयत उस वक्त तक नाजिल न हुई जब तक के अली की विलायत मन कुन तुम मौला हो फहाजा अली मौला का ऐलान न कर दिया मोहम्मद ने। और जैसे ही इस्लाम की बका का इंतजाम कर दिया अल्लाह ने कहा लो तकमील की सनद भी लेते जाओ, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, आज दीन मुकम्मल कर दिया हमने है। अगर मुकम्मल हो जाए कोई चीज, कोई मिशन या दीन मुकम्मल हो जाए लेकिन अपने बाद कोई लायक वारिस ना हो, कोई कमिटेड सक्सेसर ना हो, तो छोड़ के जाने वाला बहुत टेंस होता है, बहुत फिक्रमंद होता है कि मेरी जाफेशानियों मेहनतों का क्या होगा, कहीं ये बर्बाद और अकारत ना हो जाए। अरे सूरह मरियम में हजरत जकरिया की दुआ की तलब और कसक ही यही है कि अय मेरे अल्लाह मैं मेरी रोजा बांझ है कहा या अहसान जिक्र रहमत रब का अब्दहु जकरिया इजनादा रब्बहु निदाअन खफिया रब इन्नी कद वहन العظم مني واشتعل الراس الشيبا واني خفت الموالي من ورائي وقالت امراتي عاقرا رب هب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب رب واجعله رضيا। ترجمہ مکمل نہیں کرنا، یہی دعا کر رہے زکریا کہ اے میری ہڈیاں بوسیدہ ہو گئی، میرے سر پہ سفیدی دوڑ گئی، میں بوڑھا ہو گیا پیرے کو ہنسال، اور میری زوجہ جو ہے وہ بانج ہے عاقر ہے، اب صلاحیت تولید بھی نہیں ہے کہ بچہ پیدا کرے۔ اور زکریا کہہ رہے انی خفت الموالی، موالی کہتے ہیں خاندانی رشتہ دار۔ زکریا کہہ رہے پروردگار میں اپنے بعد اپنے خاندانی رشتہ داروں سے مجھے خوف ہے کہ کہیں یہ میری میراث کو برباد نہ کر دے، رب حب لی من لدنک ولیا، تو اپنے پاس سے ایک لائق وارث دے دے۔ ارے زکریا تو خاندانی رشتہ داروں پہ بھروسہ نہیں ہے کہ یہ میراث نبوت و مال تباہ کر دیں گے، محمد امت کے چرواہوں پہ بھروسہ کر لیں۔ بس بس عزیزو یہی سبب ہے، یہی سبب ہے کہ اگر کوئی لائق مل جائے وارث اپنے لیول کا، اپنے معیار کا، اپنا جیسا کمیٹڈ، تو جانے والا مطمئن جاتا ہے کہ میرے معیار کا میرا جیسا میرے مشن کو بچانے والا مل گیا۔ ارے یہی تو جملہ سورہ علم نصرہ کی آخری آیت میں اللہ اپنے حبیب سے کہہ رہا ہے فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَعِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، اے میرے حبیب جب آپ فارغ ہو جائیں، وہ جو آدم سے چلا آپ پہ مکمل، جب دین کو مکمل کر کے فارغ ہو جائیں فَانْصَبْ، تو علی کو اپوائنٹ کر دیجئے، نصب کر دیجئے بحیثیت محافظ اسلام، وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ،
और जब अली के हवाले इस्लाम कर दे तो अब आप बड़ी रगबत के साथ अपने रब के पास आ जाइए। अब आपको मेरे दीन की बका की फिक्र नहीं करनी है। अली जाने औलादे अली जाने। बस अजीजो, जिन तवक्कुआत के साथ अल्लाह और रसूल ने अली के हवाले किया था, अल्लाह अकबर, इतना कमिटमेंट, इतना मुकम्मल इंतजाम बकाए दीन खुदा, अरे पिछले अंबिया और मुरसलीन में न मिला। वो मोहम्मद के अहले बैत थे कि पसली टूट जाए मगर दीन की पसलियां न टूटने पाए। हैं वो अली थे कि सर पे जरबत लग जाए, अल्लाह के घर में आया अल्लाह के घर से जा रहा है और ये कह के जा रहा है फुस्तो व रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम में कामयाब हो गया। यानी जिन तवक्कुआत से अल्लाह ने मुझे अपने घर में भेजा और जिन तवक्कुआत से मेरा बड़ा भाई भाई जान मेरा आका मौला मुझे काबे से गोद में लेके आया था, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सारी हसरतें तमन्नाएं पूरी कर दी मशीयत की और अपने भाई मोहम्मद की। हाँ अज़ादारो, क्या कमिटमेंट है, क्या जिम्मेदारी का एहसास है कि दीन के टुकड़े न होने दिए मगर हसन के जिगर के टुकड़े हो गए। अरे ज़ैनब जो है वो भाई के जिगरे जैसे टुकड़े गिन रही है, जिगर के बहन गिन रही है टुकड़े। और जब हुसैन आए हैं ये कयामत का सानहा सुन के गए, इमाम हसन के करीब आए हैं तो रिवायात कहती है कि रोते रोते भाई का हाल अजब बेहाल, अरे जहर का इल्तिहाब है जिगर के टुकड़े, फातिमा का लाल लाल उगल रहा है, दहन से लाल उगल रहा है फातिमा का लाल। हाँ अजब मंजिल है कि हुसैन ने अपने भैया के ऊपर अपने को गिरा दिया, ऐसा रो रहे थे बेलक के इमाम हसन तसल्ली दे रहे थे, ये शहजादा सुलहो हिल्म अभी हुसैन को तसल्ली दे रहा है, सर सहला रहा है, सीने से लगा लगा के सब्र की तलकीन कर रहा है बहनों को, अरे करीब बुला बुला के उन्हें सब्र की तलकीन और तसल्ली दे रहा है। मगर एक बार तारीख कहती है कि पहले हुसैन तेज तेज रो रहे थे, अब इमाम हुसैन की आवाज धीमी होने लगी मगर हुसैन की आवाज बोला हसन की आवाज बुलंद हुई। जब हसन की आवाज बहुत बुलंद हुई तो हुसैन ने कहा ए भैया मैं तो आपका हाल देख के रो रहा हूँ, आप किस लिए रो रहे हैं? तो इमाम हसन ने कहा है मेरे भैया मैं जो देख रहा हूँ उसे देख के रो रहा हूँ। ला यौम का यौम का या अबा अब्दुल्ला, ए हुसैन तेरा जैसा दिन तो कभी किसी का दिन नहीं है, मैं वो करबला के खूनी मनाजिर देख रहा हूँ, वो तेरा वतन को से बिछड़ना देख रहा हूँ। आजादार हो, इज्जत अंबिया और मुरसलीन से मत के मोहम्मद के हाथ पे आई थी, अब दीन की बका का सवाल था अली के हवाले, जहरा अली से हसन से होती हुई, अब ये सारी जाफेशानियां बकाए दीन की जिम्मेदारी हुसैन के हाथ में आ गई थी। अरे तभी तो हुसैन ने हर कुर्बानी दी है मगर दीन खुदा की हिफाजत हर कीमत पे की है। हाँ आजादार हो, जब दीन की बका का सवाल था, अरे मक्के में जब रसूल को चैन न मिला, वो मुहाफिज दीन अबू तालिब, वो मोहसिन इस्लाम खदीजा गुजर गई तो अल्लाह ने कहा मक्का रहने के काबिल नहीं है, वो आमुल हुज्न था, कहा हिजरत करके मदीने चले जाओ। जब मक्के में पनाह न मिली रसूल को तो मदीने में पनाह मिली। ये कौन सा जमाना आ गया था कि जिस मदीने में मोहम्मद पनाह ले रहे हैं वहां मोहम्मद के लाल को पनाह नहीं है? हुसैन मदीने से निकल रहे हैं, अजरकुम अल्लाह जजाकुम अल्लाह खैरल जजा, उधर से अरे आया पैगाम वलीद आया। अजादारो अजब मंजिलें हैं, तफसील आपको मालूम है। इमाम हुसैन को वलीद के नुमाइंदे ने आके बुलाने के लिए भेजा, इमाम हुसैन से उसने दरवाजे पे मुलाकात की, कहा अमीर ने वाली है मदीना, वलीद ने आपको मौला बुलाया है। इमाम हुसैन जाने की तैयारी में थे कि महरम राज बहन अजब चेहरे की इस्तेराब और पेशानी की सिलवटों से
وہ زینب کچھ پہچان گئی تاثر چہرے، کیوں نہ ہو شریکت الحسین ہے، کیوں نہ ہو برابر کی دین کے بقا میں اپنے بھائی کی برابر کی حصہ دار، عقیلت و قریش ہے، قریش کی عقل مند ترین خاتون۔ بھیا کہاں کا ارادہ ہے؟ بیان کیا کہ مجھے ولید نے بلایا ہے، کہا بھیا اگر آپ جا رہے ہیں اگر آپ، تو میں آپ کو روک نہیں رہی ہوں، مگر یہ بہن کا دل ہے یہ مسترب ہو گیا ہے، آپ جائیے مگر میں آپ کو اکیلے نہ جانے دوں گی۔ ادھر حسین تیاری میں نکلے، ادھر زینب جلدی جلدی سب سے پہلے اپنے بھائی جس پہ ناز تھا قمر بنی ہاشم عباس کو بلایا، کہا تیرا بھائی، تیرا آقا جا رہا ہے دربار میں، ولید نے بلایا ہے، ضرور کوئی خبر بد ہوگی، میرا دل بہت مسترب ہے، اے میرے شیر میرے بھائی کے ساتھ چلا جا۔ 18 بنی ہاشم کے جوان جو زینب کے بھائی تھے اکثر اس میں، عباس آگے آگے، ارے حسین نے آہٹ محسوس کی کہ پیچھے پیچھے چل رہے تھے پہلے اکیلے، دیکھا ملک تو دیکھا کہ قوی و ہیکل ہے یہ شجاعان بنی ہاشم، آگے آگے علی کا شیر قمر بنی ہاشم، تلوار ننگی ہاتھ میں لیے ہوئے۔ حسین نے کہا نہیں، ان کو میں آنے سے منع نہیں کر رہا ہوں، مگر ان کو قبضہ شمشیر میں، ان کو نیام میں شمشیر کو رکھ لو، ہاں میرے ساتھ آؤ، مگر دار الامارہ میں ابھی میرے ساتھ نہ آنا، تم لوگ باہر رک جانا، میں گفتگو کر لوں، نہ جانے کیا گفتگو ہے، اگر میری آواز بلند نہ ہو تو اندر نہ آنا، اور اگر میری آواز بلند ہو جائے تو اندر آنے کی اجازت ہے تم کو۔ یہی ہوا، مولا گئے، ولید احترام میں کھڑا ہوا، بظاہر پورا پروٹوکول دیا، مکمل احترام پہلو میں بٹھا کے سا احترام کر کے کہا کہ یزید کا خط آیا ہے، آگے بڑھا دیا کہ جس میں خبر مرگ معاویہ تھی، اور حسین سے مطالبہ بیعت، کہا یبن رسول اللہ، آپ نے نامہ حاکم کا پڑھ لیا، اب آپ فرما دے خود ہی آپ کا کیا فیصلہ ہے۔ اتنے ادب سے بات کی تو امام نے کہا اے ولید، تو جانتا ہے کہ وہ کون ہے اور میں کون ہوں؟ وہ بنی امیہ کا بدکار لڑکا ہے، وہ شراب خار، شارب الخمر، نکاح محارم اور قتل نفس محرمہ محترمہ کرنے والا، جوا کھیلنے والا، بندروں سے کھیلنے والا، وہ بالکل فاسق و فاجر و بے دین ہے، اور ہم اہل بیت نبوت ہیں، نبوت ہمارے پاس ہے، امامت ہمارے پاس ہے، عصمت ہمارے پاس ہے۔ پھر اپنا منشور اور آخری فیصلہ اور خاندانی مزاج حسین نے سنا دیا، اے ولی سن لے، جو میرا فیصلہ ہے، مثلی لا یبایعو مثلہ، میرا مثل اس کے مثل کی بیعت ہرگز نہ کرے گا۔ ہاں البتہ یہ میں نے بتا تو دیا، اگر مزید کوئی گفتگو کرنی ہے تو بہتر ہے کہ شب کی تاریکی کے بجائے مجمع عام میں دن کی روشنی میں جو بات کرنی ہو کل کر لینا۔ یہ حسین نے کہہ کے جیسے ہی مڑے، وہ مرمان ملعون و پلید کے جو خاندانی ملعون ہے، اور رسول نے اس وقت اس پہ اس کے باپ پہ لعنت کی تھی جب یہ اپنے دادا کی صلح میں تھا، اس کا باپ اس کے باپ کی صلح میں تھا، وہ ملعون کھڑا تھا، جیسے ہی حسین مڑے مروان نے کہا اے یزید، اس سے بہتر موقع ہاتھ نہیں آ سکتا ہے، اگر حسین اس وقت یہاں سے نکل گئے تو پھر حسین قابو میں نہ آئیں گے، جب تک کہ مدینے کی گلیوں میں خون کی ندیاں نہ بہیں، سروں کی بارش نہ ہو، اس موقع کو ہاتھ سے جانے نہ دے، ابھی یہی یزید کی بیعت کر لے ان سے، اور اگر نہیں مانتے ہیں تو تو ان کا گلا کاٹ کے قتل کر دے۔ بس جیسے ہی حسین نے عقب سے مروان کی جسارت سنی، ایک بار شجاعت ہاشمی کو لرزا آیا، ایک بار سولت حیدری کو جوش آیا، ایک بار فاطمہ کی شیر کی تاثیر دکھاتے ہوئے مڑ کے کہا یبن زرقا، اور نیلی آنکھوں والی بدکار عورت کے لڑکے، ہمت ہے تجھ میں، آ
तू कत्ल करेगा या ये कत्ल करेगा। हुसैन की आवाज बुलंद हो गई, बनी हाशिम के जवानों के कान में आवाज पहुंची, तलवारें नियाम से निकाल के आगे आगे हमारे बनी हाशिम। हुसैन की आवाज बुलंद हुई, आगे आगे लब्बैक अपना रसूलुल्लाह, ऐ रसूलुल्लाह के बेटे, अरे हाजिर है आपके गुलाम। तलवार सेते हुए वो बनी हाशिम का जवान आगे आगे, शेर खुदा का शेर अब्बा। हुसैन जल्दी से आगे बढ़े, कब्जा शमशीर पे हाथ रखा, कहा ए मेरे शेर, यहाँ नहीं और अभी नहीं है। बस अज़रकुमर अल्लाह, दो चार फिक्रे हैं सफर इमाम के, रहमत तमाम। अगर 10-12 मिनट आपके तवक्को से ज्यादा हो तो इसको समझ लीजिएगा कि इसका अजर आपको मौला देंगे। वो गरीबुल वतन जो मदीने का मुसाफिर गरीबुल वतनी में जाके फिर वतन वापस ना आ पाया। हाँ, हुसैन ने कहा मेरे लाल अभी नहीं, यहाँ नहीं। लो वापस आ गए। अरे बहन ने पूछा क्या हुआ, ज़ैनब कुलसूम को बता दिया। ज़ैनब ने कहा भैया फिर आपने क्या जवाब दिया मुतालबा बैत का। कहा मैंने कह दिया, अपना खानदानी मिजाज बता दिया कि मेरा मिस्र उसके मिस्र की बैत न करेगा। ज़ैनब ने कहा यही उम्मीद थी मेरे आका आपसे। ये है बनी हाशिम की बीबियां जो मर्दों को बुज़दिली नहीं सिखाती, क्यों ना हो। अरे हुसैन के बाद भी तो इसे बकाए दीन संभालना है। हाँ, ज़ैनब ने कहा भैया आपने वही किया जो हमारा खानदानी खून का मिजाज और असर है। एक बार जवानों ने बनी हाशिम से कहा रक्त सफर बांधो, अरे महवेले तैयार करो, नाके तैयार करो, जवानों को अरे सफर की आमादगी का हुक्म दिया, बीबियों को तैयारी का हुक्म दिया, खुद मुसल्लाए इबादत पर हुसैन आके बैठे। रावी कहता है कि रुकू व क़याम व क़ऊद व सुजूद व तस्बीह व मुनाजात व तकबीर व सजदों में हुसैन वक्त गुजार रहे थे मुसल्ले पर, यहाँ तक के निस्फ़े लैल आधी रात का वक्त आया। मैंने देखा कि हुसैन मुसल्ले से खड़े हुए। ये सब अहले बैत अइम्मा की रिवायात है और ये बनी हाशिम के लोगों की खानदान वालों की रिवायात है कि हुसैन मुसल्ले से खड़े हुए और एक बार रुख किया नाना के मजार का। जब नाना के मजार की तरफ जा रहे थे तो बड़े इत्मीनान के साथ कदम पे कदम बिठाए हुए, जैसे कोई इज्जत और वकार का कोहे गरों जा रहा हो, बड़ी बुर्दबारी और हिल्म और तुमानीनत कल्ब के साथ नाना के मजार पे आए। अस्सलामु अलैका या जद्दा, ए नाना आप पर मेरा सलाम। अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, ए नाना मदीना आपके बेटे के रहने के काबिल न रह गया। अरे नाना की तुर्बत पे खड़े न रहे बल्कि अपने को गिरा दिया, रुखसार मिट्टी से नाना की कब्र के मलबल के रोते थे और कहते थे मैं नाना जिंदगी अरे शेर हो चुका है दिल जिंदगी से, कब्र शक हो, मुझे अपनी आगोश में वैसे ले लीजिए जैसे मजबने में मुझे गोद में लेके तसल्लियां देते थे। अरे मैं रो दिया तो सफर आम मुलतवी कर दिया करते थे। बस आजादारों, रोते रोते गुनूदगी के आलम में गए, ख्वाब में रसूलुल्लाह आए, हुसैन को कलेजे से लगाया, कहा मेरे लाल अब मदीने में न रहे बल्कि इराक की तरफ निकल जा, इसलिए कि शाअल्लाह अय्यरा का कतीला, अल्लाह की मशीयत यह है कि तू कत्ल हो तब अल्लाह के दीन को बका मिलेगी, तेरा सर चाहिए दीन की बका, अरे मेरी शरीयत की बका के लिए तेरे सर की कीमत चाहिए। ए मेरे लाल तन्हा न जाना, इन मेरी बेटियों बहुओं को भी ले जाना। ए मेरे लाल इन छोटे छोटे बच्चों बच्चियों के भी ले जाना, इसलिए कि तेरे मकसद की बका में बड़ा अहम किरदार इन नन्हे नन्हे बच्चों का होगा। एक करबला में तेरा शशमाहा आखिरी मोहर बका पे लगाएगा, एक जिंदाने शाम में तेरी बच्ची आखिरी मोहर, तेरे मकसद
अदरकुम अल्लाह जज़ाकुम अल्लाह खैरल जज़ा। बस दो तीन जुमले और ज़हमतें तमाम हैं। हुसैन नाना के ख्वाब से बेदार हुए, कहा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अभी दिल मुस्तरिब था, नाना ने गले से लगाया तो दिल को करार आया। लो नाना की इजाजत भी मिल गई, अस्म मुसम्मन किया, नाना की कब्र से उठे, कहा नाना खुदा हाफिज। कब्र का मुजाफिर जा रहा है, नाना कोई अब शम्मा रातों से जलाने वाला ना होगा। ए नाना खुदा हाफिज, अब महशर में मुलाकात। नाना की कब्र से उठे, भैया की लहर की तरफ बढ़े, इत्मीनान से धीरे धीरे हसन मुस्तफा की कदर पाए। जैसे ही कब्र भाई की देखी, बचपन एक साथ खेलने की बातें याद आ गई। वो हर मौके पर माँ का दोनों को बराबर बराबर रखना, नाना का बाबा का आया जिब्राइल का इतना नाज उठाना कि हर मौके पे दोनों को बराबर बराबर। वो बचपन की यादों में खो के हुसैन रोने लगे। ए भैया जा रहा है भाई, अब कोई चराग न जलाएगा, अब कोई ज़ियारत करने न आएगा। अब नाना और भाई की कब्र से जब फारिग हुए, अब जो उठे तो रिवायत कहती है कि माँ की कब्र का रुख किया। मगर अंदाज रिवायतों में सुन लो मजलिस तमाम, जब नाना और भाई की कब्र की तरफ जा रहे थे तो इत्मीनान के साथ धीरे धीरे वकार के साथ जा रहे थे। मगर रिवायतें सब कहती हैं, हर किताब में है कि जब हुसैन माँ की कब्र की तरफ रुख किया तो जगह पे ठहरे न रहे, बल्कि ऐसा दौड़ रहे थे जैसे कोई माँ आगोश फैलाए हो और कोई बच्चा माँ की गोद की तरफ जा रहा हो। अरे आए कब्र पे गिरा दिया, अस्सलामु अलैकी या उम्मा, ए मम्मा आप पर मेरा सलाम। कब्र से आवाज आई, वो अलैकस्सलाम या गरीब अलूम, ए माँ के गरीब अलवतन मुसाफिर, तुझ पे भी तेरी मजलूम माँ शहीद माँ का सलाम। ए अम्मा खुदा हाफिज, अब कोई मजा I'm gonna make it.